جو اللہ تعالیٰ نے دینا ہے چاہے ترقی ہے چاہے کچھ بھی ہے اس میں غم بھی ہیں آزمائشیں بھی ہیں سکھ بھی ہیں مان لے اطمینان میں چلے جائیں سکھ میں چلے جائیں تو یہ جو شیطان ہے نا یہ آپ کو جو چیزیں موجود ہیں ان کی بے وقتی ظاہر کرے گا تو اس کی کوئی وقت نہیں ہوگی آپ خوش بھی نہیں ہوں گے ان چیزوں کو مار کر اور جو چیزیں آپ کے پاس نہیں ہیں اس کے غم میں مبتلا کر دے گا آپ کی زندگی پریشان ہو جائے گی یہ چیزیں بیٹا اس میں اور دوسری بات پڑھنا بہت آسان کام ہے کہ آج کل کے دور میں اویلیبل ہے آپ کو بکس اویلیبل ہیں ٹیچر اویلیبل ہے اگر یہ چیزیں نہیں بھی تھیں تو آپ کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت ہے وہاں سے آپ کو بکس بھی مل سکتی ہیں لیتنا لیکچر بھی مل سکتے ہیں لیتنے لیکچر بھی آپ کو مل سکتے ہیں وہاں سے بھی گائیڈ لائن لے سکتے ہیں لیکن آپ کے اندر لگن سچی ہو پہلے وقتوں میں بجلی نہیں ہوتی تھی آج کل موبائل کی لائٹ میں بھی آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں اور پڑھنا تو بہت آسان کام ہے بیٹا ہم لوگ جب گیم کرتے ہیں یا کرتے تھے اگر انگلی کا ناخن کی سائڈ پہ بڑھ جائے نا تو بندے کا تکلیف کی وجہ سے یا ڈسٹربنس کی وجہ سے گیم سے فوکس نہیں ہوتا لیکن کرنی پڑتی ہے اور پڑھائی تو اتنی آسان ہے کہ ہاتھ کا آپریشن وہ ہوا پھر بھی آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں بہت آسان ہے اور یہ وقت جو ہے یہ بہت بڑی غنیمت ہے لوگ کہتے ہیں نا فلاں وقت ضائع کر رہا ہے وہ وقت تو ضائع نہیں ہوتا جو لمحے چند لمحے پہلے تھے اب وہ گزر گئے گھڑی کی سوئی آگے چلی گئی خود انسان اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں اور زندگی میں آپ ایک اور بات بیٹا پلے باندھ لیں کہ لوگ کہتے ہیں نا بور ہوتے ہیں بور ہوتے ہیں جو نکمے ہوتے ہیں جو کام کرنے والے ہیں نا وہ جب فری ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ ریلیکس اور انجوائے محسوس کرتے ہیں جو محنت کرنے والے ہیں جب بھی وہ فراغت میں ہوں گے وہ بڑا اچھا محسوس کریں گے اور جو ویلے بیٹھے ہوں گے جو کام نہیں کریں گے وہی بندے بور ہوں گے تو اس لیے بیٹا ان چیزوں کو اپنا لیں محنت کریں اللہ تعالیٰ ایک ماں سے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہے وہ کسی کی محنت اڑائے گا نہیں کر سکتا ہاں بعض اوقات اس کے رزلٹ لیٹ آتے ہیں ایک رخ میں نہیں آتے دوسرے رخ میں آ جاتے ہیں